वज़ीर इत्तलात पंजाब अस्मा बुखारी न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रही हैं, आपको बराह रास्त लिए चलेंगे। वो बैठते थे और हम पूछते थे कि भाई इनका दिन कब चढ़ता है, ये काम कब करते हैं, तो वो आपके सामने है कि अभी तक जो है वो इनकलाब पड़ा सो रहा है। अब कल रात को आपने जो देखा कि अब कम अज़ कम कोई भी शख्स जो है वो कोई तज्ज़ियाकार हो, वो कोई सहाफ़ी हो, वो कोई पॉलिटिकल बंदा हो जो ये कहे कि बुशरा बीबी जो है ना वो घरेलू खतून है और सियासत में नहीं है। कल बाकायदा आपने उनको अपने फसाद मार्च को लीड करते और बाकायदा जो है वो खिताब करते हुए भी सुना। अगर हमारे पास उनकी वीडियो हो तो, जिसके अंदर जो है वो कह रही हैं कि बस गाड़ियों में जल्दी जल्दी बैठ जाए, हमने जाना है और हमने जो है इमरान खान को छुड़ा के लाना है। बाजी कैसे को मोकलों के कंधों पर बैठ के आएंगे इमरान खान साहब, या कुछ जिन्नात ने फाटक खोलने हैं अडियाला जेल के और वो कह रही है सामान बस पकड़ के खड़े हैं और उन्होंने बाहर आ जाना है। और बाय द वे बाकी तमाम चीज़ें अपनी जगह। वो जो अंगूठी थी ना बुशरा बीबी के हाथ में, वो मुझे बहुत अच्छी लगी, पता नहीं कितने कैरेट की थी बट अच्छी थी, वो खूबसूरत अंगूठी थी, अच्छी लग रही थी उनके हाथ के ऊपर। दूसरा ये है कि वो कंटेनर पर भी सवार थी और बहुत सारे लोग जो है वो उनके इर्द गिर्द थे। अब अल्लाह जाने ये कौन सी शरीयत है जिसको वो कहती हैं, वैसे वो अदालत में जाना हो जब तो वो कहती हैं कि वो जो है वो अकेले अदालत नहीं आ सकती, चूँकि नामहरमों के साथ वो जो है वो नहीं जा सकती। और कल जो है वो पारा चिनार और कुरम के अंदर जो है पिछले 4 दिन में 80 अफराद की जो है वो शहादतें हो गई हैं। ये अपने तौर के ऊपर एक बहुत लम्हा फिक्रिया है, लेकिन जो सूबे का वज़ीर आला है उसने वफाक पे लश्कर कशी करने के लिए आनी है। बात यह है कि एहतजाज क्यों हो रहा है। अब आप ये देखिए ना कि आज बेलारूस के प्रेसिडेंट जो है वो तशरीफ़ ला रहे हैं पाकिस्तान में, वो जो है वो आज पहुँचेंगे, लेकिन एग्जैक्टली जो है वो रात को पड़ाव डाल के अब जिस दिन अब कल उनका 68 लोगों का एक वफद जो है वो आया, जिसके अंदर बहुत सारे कारोबारी लोग शामिल हैं, जिसके अंदर उनकी वजारतों के वज़ीर उनके अंदर शामिल है जो पाकिस्तान के अंदर सरमायाकारी के लिए आ रहे हैं, लेकिन जो है वो उनको आज के दिन वहाँ जाना है। अब ये पंजाब के लोग जो है, मैंने आज पता किया, मैंने आज पंजाब में अपने जो हमारे पुलिस के अफसरान हैं मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा भाई हो सकता है मेरी आंखें नहीं देख पाई, इनकलाब निकला हो, मैं भूल गई हूँ, मैंने नहीं देखा हो। तो उन्होंने मैंने पूछा, मैंने कहा कि कितने लोग आपने अरेस्ट किए हैं जो 144 की अगर किसी ने वायलेशन किया या वो, तो पूरे पंजाब से लाहौर समेत 80 मुजाहिदीन को गिरफ्तार किया गया है। इससे आप अंदाज़ा लगा लें कि पिछली दफ़ा भी जो बेचारी वो जो अक्टूबर में गालिबन कोई इनकी कॉल थी, उस कॉल में फिर भी 200-250 बंदा जो है वो बाहर निकल आया था। इस आखिरी कॉल के ऊपर इमरान खान की भी चाहिए, बिकॉज इससे बड़ी डिसअपॉइंटमेंट और इससे बड़ी शर्मिंदगी एक लीडर के लिए नहीं हो सकती जो कह रहा मरो मर जाओ मेरे लिए, ये आखिरी कॉल है, सब कुछ जला के कश्तियाँ बाहर निकल आओ और जहाद के नारे लगाओ, और उसके बाद सिर्फ 80 लोग जो है वो पूरे पंजाब से जो है वो बाहर निकले हैं। और मैं चीफ मिनिस्टर साहिबा से मेरी बात हुई, उन्होंने मुझे कहा कि पंजाब के अवाम का शुक्रिया अदा करूँ मैं, लाहौर और पंजाब के अवाम का, कि जिन्होंने मरियम नवाज साहिबा जितनी मेहनत के साथ, जिस जाफिशानी के साथ लोगों को रिलीफ देने के लिए सारा वक्त जो है वो अवामी रिलीफ के मंसूबे बना रही हैं, उनको रिलीफ पहुंचाने की कोशिश कर रही हैं। ये जो बार बार ये फितने की कॉल्स को रिजेक्ट करके ये जो चीफ मिनिस्टर साहिबा को हिम्मत, हौसला और एक सपोर्ट मिलती है आम आदमी की तरफ से, उनका ये वादा है कि इंशाअल्लाह ताला अवामी रिलीफ के जो जितने भी मंसूबे और काम हैं उसमें और तेज़ी लाई जाएगी। मुझे अफसोस KPK के लोगों से है, उन्होंने शायद अपने मुकद्दर से जो है वो समझौता कर लिया है या सब्र कर लिया है कि उनको डोलियों पर ही लटकना है, उनको दरियाओं के अंदर जो है वो बह बह के जो है वो गिरना है, उनके स्कूल कॉलेज बेहतर नहीं होने, उनके अस्पताल बेहतर नहीं होने। और 2-3 चीज़ें मैंने आपको अब दिखानी है। पहले तो ज़रा लगाएं जी ये कौन से वाला फुटेज है, पहला ये लगाएं जी ज़रा। हाँ, बाय द वे ये है जी बुशरा बीबी साहिबा, ये बाकायदा मतलब इस वक्त कंटेनर के ऊपर खिताब फरमा रही है। ज़रा आवाज़ खोलें जी, अगर ज़रा आवाज़ भी सुना सकें, आवाज़ बढ़ाएं। नहीं, इसकी आवाज़ होनी चाहिए थी। बहरहाल ये बुशरा बीबी साहिबा जो है वो कंटेनर पे है। वैसे इस वक्त जो है वो सामने आप देख लें जम्मे गफ़ीर है बुशरा बीबी साहिबा के सामने, और वो मेरा ख्याल है इनकलाब उस वक्त सोने चला गया था जब बुशरा बीबी साहिबा जो है वो आई हैं खिताब फरमाने के लिए पब्लिक से, तो ना ही कराते खिताब। गंडापुर ने भी मुझे लगता है कि एम्बैरेस ही कराया। वो देखें अंगूठी कितनी प्यारी लग रही है माशाल्लाह।
تو وہ جو ہے وہ بےعزتی کرایا. ویسے مطلب یہ 4 بندوں کے سامنے بشرا بی بی کو نکالنے کی کوئی تک تھی نہیں. جب خود وہ باہر نکلتے ہیں تب لوگ سامنے کھڑے ہوتے ہیں. جب بشرا بی بی باہر نکلی تو باہر بندہ ہی کوئی نہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ میں کل سے علیمہ باجی کو ڈھونڈ رہی ہوں. مجھے علیمہ باجی نہیں مل رہی کہیں. نہ وہ کہیں اسلام آباد میں نظر آئی. چلے پچھلی دفعہ اپنی 2 بہنوں کے ساتھ تو نکلی تھی نا باہر, تو آج بھی اپنے بھائی کے لیے 2 بہنوں کے ساتھ ہی نکل آتی. لیکن علیمہ باجی کا کوئی بھی دور دور تک پتہ نہیں ہے. تو میں ان کی خیریت دریافت کرنا چاہ رہی تھی کہ علیمہ باجی صاحبہ کہاں ہیں. اگلی لگائیں تھی, یہ اگلا فوٹیج لگائیں ذرا. جو پرامن جو ہمارے مجاہدین ہیں, انہوں نے کھنہ پل کے اوپر جو ہے وہ کل یہ پرامن مجاہدین ہے. کھنہ پل پر 6 پولیس اہلکار زخمی ہوئے ہیں اور پولیس وین کو جو ہے وہ تباہ. بہت افسوس ہوا ہے. یہ 50 روپے بانٹ رہے ہیں بھائی صاحب KPK کے اندر. بھائی اس طرح تو مت کرو. پر ریٹ تم لوگوں نے پچھلی دفعہ 5000 رکھا تھا, اس کو بالکل ہی ڈراپ کر کے 50 روپے پہ لے آئے. یہ لیں 50 روپے بٹ رہے ہیں KPK کے اندر. آگے کریں جی. لیکن پھر بھی جو ہے وہ سرکاری ملازمین یہ لانے پڑے. اب یہ ہمارے تحریک فتنہ فساد کے جو جنرل سیکرٹری صاحب ہیں, وہ کل رپورٹر بننے کی ناکام کوششیں کر رہے تھے. بائی دا وے ان کو کلپ بھی بنانا نہیں آیا. راجہ صاحب اگلی دفعہ جو ہے نکلنے سے پہلے, یہ ہمارے اتنے سارے ٹرینڈ بھائی بیٹھے, کسی سے کلپ بنانا ہی سیکھ لیں. وہ رپورٹر بنے ہوئے ہیں. میں نکلا اور یہاں پر ہمیں باہر نکلنے نہیں دیا گیا. حالانکہ کہیں ان کی پوری فوٹیج میں کہیں کچھ نظر نہیں آ رہا کہ ان کو کہاں نکلنے نہیں دیا گیا. اور انہوں نے بعد میں بھیس بھی بدلا ہوا, وہ منشیوں والی ٹوپی شوپی پہن کے. راجہ صاحب تو لگ نہیں رہے. آگے چلیں گے. لطیف کھوسا صاحب بھی ہے. اچھا یہ ذرا سنوائیں اگر اس کی آواز ہے. میں نے نہیں کہا. ٹھیک ہے جی. دیکھیں میں نے کل بتا دیا تھا سو رہی ہے, ان کو رات کو پتہ لگ گیا کہ سو رہی ہے. آگے چلیں جی. یہ سب سے اچھا کلپ آف دا ڈے ہے. کل ماشاءاللہ جو اپنے آپ کو 1.5 لاکھ ووٹر کہتے ہیں لے کے وہ ووٹ لے کے نکلے ہیں, یہ ان کی رنگ بازی دیکھ لیں آپ. اور یہی رنگ بازی, بہت ساری گاڑیوں کو آگ لگائی گئی ہے, جھاڑیوں کو آگ لگائی گئی ہے. اور جو ہے وہ 1-2 تصویریں بھی تھی. ایک کفن پوش بھی تھا. بھائی میں نے اس سے خوبصورت کفن پوش انقلاب نہیں دیکھا. اور مطلب پورا تیاری کے ساتھ, پورے میک اپ کے ساتھ کفن پوش انقلاب آپ نے کبھی دیکھا ہے؟ نہیں. لیکن PTI ہمیں وہ دکھاتی ہے جو پاکستان کی تاریخ میں آپ نے کبھی نہیں دیکھا ہوتا. اور یہ وہ پولیس والے ہیں جن کی چہرے توڑے گئے ہیں, جن کو مارا گیا ہے. اور ایک اور انفارچونیٹ جو ہے وہ خبر آ رہی ہے, انشاءاللہ وہ آپ کے ساتھ وہ بھی میں شیئر کروں گی. لیکن ابھی جو زرتاج گل کا نہیں ملا ہمیں کلپ. زرتاج گل صاحبہ بھی جو ہے وہ کل بڑی ڈرامے کیا انہوں نے. ویسے کمال, میں اخیر فین ہو گئی ہوں زرتاج گل صاحبہ کی. ایک تو وہ نکلی مبلغ, ان کے ساتھ 250 بندہ ہے, اور ان 250 بندے کے ساتھ نکل کے پھر انہوں نے کیا کیا ہے, وہ گاڑی پہ کھڑی ہوئی ہیں, گاڑی پہ کھڑی ہو کے وہ سفید جھنڈا لہرا رہی. وہ گھر سے سفید جھنڈا لے کے آئی تھی. یہ ذہن میں رکھیے گا کہ جھنڈا پرووائڈ نہیں کیا گیا انہیں, وہ گھر سے سفید جھنڈا لے کے نکلی تھی. کہ یہ دیکھو نا, یہ فوٹیج نہیں بنا پہلے کبھی, یہ میں بنوا کے بشرا بی بی کو بھیجوں گی تاکہ میری اگلی ٹکٹ پکی ہو جائے. تو ہیونگ سیڈ دس, مطلب اس سارا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ عمران خان کے لیے بشرا بی بی کو جو ایک ٹرمپ کارڈ ہے, وہ بھی ٹرمپ کارڈ دوسرے والا تو لندن امریکہ والا نہیں, دوسرا ٹرمپ کارڈ اپنی طرف سے جو انہوں نے بشرا بی بی بھیجی تھی, وہ گھر کی لڑائی میں ہی کہیں پتہ نہیں کہاں چلا گیا. علیمہ باجی پچھلی دفعہ اچھا خاصا نکلی بھی تھی, اس دفعہ وہ بھی نہیں نکلی, اور وہ بھی پوری طرح پٹ گیا. نہ دھمکیاں کام آ رہی ہیں MPAs MNAs کو. 104 MPA ہیں, کوئی ایک MPA آپ نے کسی سڑک پہ دیکھا ہو. اور ہمارے تو بہت سارے اچھے رپورٹرز جو ہیں, ان کے بھی کل میں نے کلپس دیکھے جو ہمیں بتا رہے تھے کہ کہاں ہے لوگ, کوئی نہیں نکلا. اور جو ہے وہ ان کو بھی نظر آ گیا کہ جنات اور موکلات اگر نکلے ہوں تو وہ ہم سب کی آنکھیں نہیں دیکھ سکتی. لوگ جو ہے وہ باہر نہیں نکلے. اب سوال یہ ہے کہ یہ جن لوگوں نے یہ پولیس والوں پہ, ایلیٹ فورس پہ حملے کیے ہیں, اس کو پرامن احتجاج کہتے ہیں. کیا اسلام آباد ہائی کورٹ کو, پشاور ہائی کورٹ کو یہ سب کچھ دکھ رہا ہے یا نہیں دکھ رہا ہے, یا وہ دیکھنا نہیں چاہتے ہیں؟ پولیس کی گاڑی کو تباہ کرنا, میاں والی کا ٹول پلازا جلا دینا, اور یہ جو بڑے بڑے سورما ہیں جو تصویریں کھچا کے دیکھیں. ویسے غلطی مجھے لگتا ہے بشرا بی بی صاحبہ کی بھی ہے. انہوں نے بھی کہا تھا ویڈیو بنا کے بھیجنا, اگلوں نے ویڈیو بنا کے بھیج کے گھر چلے گئے. انہوں نے یہ تو نہیں کہا تھا کہ ویڈیو بنا کے ساتھ آنا بھی, انہوں نے کہا ویڈیو بنا کے بھیجنا, اگلوں نے بھیج دی. وہ سلمان اکرم راجہ صاحب ہوں, وہ زرتاج گل ہوں, لطیف کھوسا ہوں.
اور اب بھی جو ہے وہ یہ کوئی قانون اور آئین کے لیے نہیں ہو رہا ہے، یہ صرف اور صرف ایک پاکستان کے اندر حالات خراب کرنے کی، پینک کریٹ کرنے کی، جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں، جو پارلیمنٹ اسٹرینتھن ہو رہی ہے، اس کے خلاف یہ سازشیں کرنے کا پارٹ 2 ہے، اور یہ جو NRO حاصل کرنے کا ڈرامہ ہے جس کے لیے یہ کسی بھی حد تک جانے کے لیے تیار تھے، مجھے افسوس ہے کہ اس سے ان کو کوئی فائدہ جو ہے وہ نہیں ہوگا۔ اور میں دوبارہ سے پنجاب اور لاہور کے عوام کی چیف منسٹر صاحبہ کی طرف سے شکر گزار ہوں۔ لاہور میں اس وقت تمام سرکاری عمارتوں کے اندر اپنا کام ہو رہا ہے، سکولز کھلے ہوئے ہیں، ٹریفک چل رہا ہے، مارکیٹس کھلی ہوئی ہیں۔ جو شہر سے باہر جانے والے جو راستے ہیں اس پہ شاید بندشیں ابھی ہوں، لیکن شہروں کے اندر، اور صرف لاہور اور وہ نہیں، پورے پنجاب کے اندر، ابھی آپ کے چینلز بھی رپورٹ کر رہے تھے، پورے پنجاب کے اندر ایون راجن پور، بہاولپور، یہ سب لوگ جو ہے تمام شہر اپنی اپنی جو ہے وہ روٹین کے اوپر چل رہے ہیں، اور الحمدللہ پنجاب کے اوپر اندر کوئی بھی کسی بھی طرح کی کوئی سچویشن موجود نہیں ہے، تا وقت ہے کہ جو فساد کا ایک جو چل رہا ہے ایک قافلہ KPK سے جو چلا ہے، جب تک وہ اٹک اور اس کے قریب پہنچتا ہے۔ اچھا میڈم، کل PTI تو سڑکوں میں نکلی نہیں، اس وقت ساری ضرور سڑکوں میں نکلی ہے، تو مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو اب گرفتاریاں ہو رہی ہیں، جو آپ نے بتایا 80 لوگ گرفتار ہوئے ہیں، ان پہ جو اب FIR ہوں گی یا ان پہ جو مقدمات، وہ کن دفعات کے تحت؟ اچھا، اس میں مزے کی بات یہ مجھے بتایا گیا ہے کہ ان میں سے بہت سارے ایسے ہیں جو آلریڈی مطلوب تھے، کوئی چوری ڈکیتی میں مطلوب تھا، کوئی کسی اور اس کیس میں مطلوب تھا، تو وہ مطلوبان جو ہے نا وہ بھی اسی بہانے جو ہے وہ پکڑے گئے۔ لیکن مجھے کوئی خاص امید نہیں ہے، اگر کسی بھی کیس کے اندر کوئی بھی PTI کا اگر کہہ دیا جائے، ویسے میں سمجھتی ہوں کہ اب یہ طریقہ میرا خیال ہے باقی لوگوں کو بھی پکڑ لینا چاہیے، کوئی بھی بڑے سے بڑا جو ہے نا وہ پکڑا جائے، بعد میں وہ کہہ دے میں PTI کا کارکن ہوں، تو اس کو ضمانت فوراً مل جائے گی۔ یہ بتائیے گا کہ آپ نے کہا کہ لوگ نہیں نکلے، اگلی دفعہ اگر کوئی کال آتی ہے کیوں آئی اگلی دفعہ کال؟ یہ آخری کال تھی بھائی، ایسے نہ کریں، مذاق نہ کریں۔ آپ دیکھیں، ہم نے نہیں کہا تھا آخری کال، انہوں نے خود کہا آخری کال۔ اب ان کو جو ہے وہ شرمندگی سے کال کا نام نہیں لینا چاہیے، آخری کال انہوں نے کی تھی جو پٹ تو گئی ہے اور مس ہو گئی ہے۔ جی بالکل بند ہے، دیکھیے جی کون سی خواتین؟ اچھا بھائی خدا کے واسطے، وہ جو آپ نے وہ دیکھی ہے ان کی ڈرامے بازی تو ختم ہے نا، عمرہ کر کے وہ جو ہے وہ شدرے سے اندر انٹر ہو رہی تھی، کیا کر رہے ہیں آپ؟ عمرہ کر کے کوئی ایئرپورٹ سے آتا نا، شدرے سے نہیں آتا بھائی، پہلی بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ تو اتنے رنگ باز ہے کہ کل والی ایک سٹوری بنائی جس میں دو بہن بھائی میاں بیوی بنائے ہوئے، خدا کا خوف کرو یار۔ یہ ان کو میں نے پہلے بھی کئی دفعہ بتایا ہے بھائی، جہاں سے آپ سوچنا شروع کرتے ہیں نا وہاں پر ہماری سوچ ختم ہو گئی ہوتی ہے، تو یہ ڈرامے بازی چلے گی نہیں۔ لاہور شہر میں جمعے کے روز سے اب تک جو فیول کی سپلائی ہے وہ معطل ہے، اور آج تک کا ذخیرہ تمام 423 فلنگ اسٹیشن کے پاس ہے، اس کے لیے کر رہے ہیں غیر معمولی اقدامات نہیں، بالکل کر رہے ہیں، کم از کم فیول کی سپلائی بالکل کر رہے ہیں راؤ صاحب۔ اور کل بھی جو رات کو رستے کھول دیے گئے تھے، اور اس لیے رستے کھولے گئے تھے تاکہ یہ جو ٹرانسپورٹیشن ہے ضروری یہ اس کو میک شور کیا جائے۔ اور آج بھی اس حوالے سے، آج بھی آپ دیکھیے گا انشاءاللہ لاہور پنجاب میں کچھ نہیں ہونا، سو یہ رستے الٹیمیٹلی کھلنے ہیں، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے۔ لیکن یہ بھی تو اپنی جگہ پر درست ہے نا کہ اب یہ جو میں آپ کو دکھا رہی ہوں ابھی یہ فسادی پہنچے نہیں ہیں تو ان کا یہ عالم ہے، تو یہ ان کو اگر ذرا سی کھلی چھوٹ دی جائے تو یہ اس ملک کا کیا حال کر سکتے ہیں۔ کل بائی دا وے آپ نے عورتوں کی بات کی، پتہ نہیں کون سی، عالیہ حمزہ کو کریڈٹ دینا چاہتی ہوں، بے شک کل ہی آلٹو پہ نکلی تھی، لیکن وہ اس نے انتظار کیا 2 بجے رات کو، وہ بتی چوک پہنچ گئی کسی نہ کسی طرح، جس نے پہنچنا ہوتا ہے وہ پہنچ جاتا ہے نا، نہیں پہنچنا تھا راجہ صاحب نے، نہیں وہ اچھا مجھے شیخ وقاص اکرم کو سنا، اتنی واہیات اور گھٹیا گفتگو اپنے سپورٹرز کے ساتھ وہ کر رہے تھے، پتہ نہیں باپ نہیں ہوگا، اللہ معافی کیا پتہ نہیں، اور ان کو کہہ رہے تھے وہ باہر نہ نکلے تو پتہ نہیں کیا ہوں گے، وہ خود کہاں ہیں؟ باقی پنجاب کے لیڈر کا ہے ایک خاتون پہلے تو اپوزیشن کو خواتین کی سیاست میں بڑا تھا کہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ سیاست میں اپنی خواتین کو آگے کر دیتے ہیں، تو اب احتجاج میں اپنی خواتین کو آگے کر رہے ہیں، کیا لگتا ہے یہ کاپی کون سی خواتین آگے نکلی بھائی؟ بشرا باجی بھی جو ہے وہ گنڈا پور سے پتہ نہیں لڑائی کے بعد کیسے باہر نکلی مجھے بھی نہیں پتا، علیمہ باجی گھر بیٹھ گئی ہے، کون سی خاتون باہر نکلی بھائی؟ عمر کا بنتا ہے
रश तो आता होगा पीटीआई को देख के कि कैसे कायदीन की कॉल के ऊपर कारकुनान निकलते हैं और निकलते हैं? देख रहे हैं अच्छा। आज आपसे कह रहे थे कि हमारे जमाने में तो 100 लोग भी निकलते हाँ। थे। एक तो इसके ऊपर कहिएगा, दूसरा कल आपसे कहता दूसरा बीबी नहीं निकली, दूसरों के बच्चों को निकाल के वैसे आपकी ये ख्वाहिश तो निकल पूरी कर दी, दूसरा बीबी आएगी कंटेनर में भी। अब अलीमा खान साहब बैठी है, आगे ही तो मान जाएगी, कामयाब हो गया। एक बात, दूसरी बात लेकिन जहाँ साहब बारी बारी कर जहाँ साहब ने थोड़ी देर पहले ऐलान किया कि गर्म बिस्तरे कपड़े रख लें, हाँ। आज हम निकलेंगे लाहौर। अल्हम्दुलिल्लाह। तो कहीं आपको ये वाह। नहीं था कल की तरह आज निकल वाह, नहीं हमारी पूरी तैयारी। मैंने आपको बताया है कि जहाँ ये सोचना ख़त्म करते हैं ना, हम वहाँ से सोचना शुरू करते हैं। तो शेख इम्तियाज़ साहब कल क्यों नहीं निकले? कल बर्फबारी हो रही थी लाहौर में, कल मतलब कोई तूफान बादो बारा था कि उसमें शेख साहब जो है उन्होंने नमक की तरह पिघल जाना था। शेख साहब निकलते ना बाहर, शेख साहब की अपनी पूरी कैबिनेट निकलते ना बाहर, नहीं निकल सके ना। तो आज भी अपना शौक पूरा कर ले, पहली बात। दूसरी बात यह है कि भाई मैं अचार डालूं अलीमा बाजी का और बुशरा बीबी का। मेरा सवाल ये है कि बुशरा बीबी ने बड़ा कारनामा सर अंजाम दिया, अल्लाह जाने वो कैसे हुआ। वो भी खबरें सुनी, अपनी गड्डापुर से लड़ पड़ी, फिर वो गाड़ी में बैठ गए तो पता नहीं क्या क्या हो गया। उससे मेरा लेना देना नहीं। सवाल ये है कि अलीमा बाजी और बुशरा बाजी बाकियों के बच्चों को बुला रही है ना, अपने बच्चों को भी लेके निकले ना। मुझे अच्छा लगता अगर एक तरफ इब्राहिम और मूसा गालिबन एक का नाम, दूसरी तरफ कासिम और सलमान होते बुशरा बीबी के, सज जाता, ज़रा टेरियन आगे खड़ी होती तो मज़ा आता। मतलब वो बात यह है कि आप करने के लिए क्या आ रही हैं। बुशरा बीबी जो है वो फसाद कराने के लिए आ रही हैं। और अब आपने मुझे कहा कि वो लोग जो है वो निकले। आपने कल खुद क्लिप बनाए थे, आप मुझे बताएं लोग निकले थे? I rest my case on your smile. जो इस्लामाबाद के लोग कह रहे हैं कि हमने तो सिर्फ इस्लामाबाद बंद करने के लिए बोला था कि एक दिन के लिए इस्लामाबाद की जो है वो बात लेकर चला देंगे, लेकिन पंजाब हुकूमत की जानब से पंजाब को मुकम्मल तौर पर पूरा पंजाब ही बंद कर दिया, इस्लामाबाद का। हमने इनका नाश्ता बंद कर दिया एक्चुअली। वीडियो दिखाई है मीडिया की तरफ से, आपका शुक्रिया। रस्ते बंद है, हमें पता ही नहीं कौन कहाँ से निकले, आपने बताया। बीबीसी की अभी एक रिपोर्ट आई है कि 40,000 लोग जो हैं वो इस्लामाबाद से 40-50 किलोमीटर के फासले पर है। पीटीआई इनके कारकुन जो हैं अभी चार्ज हैं, तो सरकार से भी उन्होंने हटा दी है। अगर ये 20 या 40,000 लोग इस्लामाबाद पहुंचे और इनकी जो चार्ज है, चार्ज क्राउड का जो जोश है वो कम ना हुआ, तो ऐसा तो नहीं क्या जोश क्या कम नहीं होगा? नहीं, जोश में और पुलिस वालों के सर फाड़ेंगे और गाड़ियां जलाएंगे तो फिर जोश भाई दूसरी तरफ से भी आएगा ना। फिर जब खुद पिटेंगे फिर बुनियादी हकूक का रोना कोई ना रोए। फिर जब ये आप यलगार करने के लिए शर पसंदों के साथ फसाद के साथ आप कैपिटल को जो है वो बहुत आला करने के लिए आ रहे हैं तो फिर आप बचेंगे नहीं। फिर ये गलत बात है। देखिए मेरा रिव्यू जो है वो पंजाब तक है, मैं पंजाब की सूरत हाल बता सकती हूँ। वफाक की सूरत हाल या तारड़ साहब बताएंगे या मोहसिन नकवी साहब बताएंगे। शुक्रिया। वज़ीर इत्तलात पंजाब अस्मा बुखारी न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रही थी। उन्होंने कहा कि पंजाब में लोग बाहर नहीं निकले, पंजाब के अवाम ने इंतशार और फसाद को मुस्तरद कर दिया।